السلام علیکم ویورس، میں ہوں نیلوفر سرور انصاری اور آج ہم بنا رہے ہیں ممبئی باورچی کا چکن 65۔ بہت ہی مزیدار بنتا ہے اور اسے بنانا بھی بہت آسان ہے۔ آپ اسے اسی طرح سے بنائیے گا جیسے ہم آپ کو بتائیں گے تو یہ پرفیکٹ بن کر تیار ہوگا۔ تو دیکھیں کس طرح سے بنتا ہے یہ چکن اسٹارٹر۔ اسٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسے بون لیس چکن سے ہی تیار کرنا ہے، تو ایک کلو بون لیس چکن لیا ہے ہم نے، اسے اچھے سے صاف کر لیا، دھو لیا۔ اب ہم اس میں کچھ مسالے ایڈ کر دیں گے۔ اس میں آدھا ٹیبل اسپون پلس 1 ٹی اسپون نمک ایڈ کریں، ایک ویجیٹیرین میگی کیوب ایڈ کریں، 5 سٹک آپ کو کری پتے کے ایڈ کرنا ہے، باریک کاٹ کر ایڈ کریں، 2 ٹیبل اسپون لہسن کا پیسٹ، 2 ٹیبل اسپون ہی ادرک کا پیسٹ ایڈ کر دیں، اور 1/4 کپ اس میں دہی ایڈ کر دیں۔ دہی کو پھینٹ کر ایڈ کریں۔ اسی کے ساتھ ڈرائی مسالے ایڈ کریں گے، تو 1 ٹیبل اسپون بھنے ہوئے زیرے کا پاؤڈر اور 2 ٹیبل اسپون ریڈ چلی پاؤڈر ایڈ کریں۔ اس کے ساتھ ہی ہم اس میں میدا ایڈ کر دیں گے 1/4 کپ کے اتنا، اور 2 کپ ہم اس میں کارن فلور ایڈ کریں گے۔ اب ہم اس میں فوڈ کلر ایڈ کر دیں گے، اورنج ریڈ فوڈ کلر 1 ٹی اسپون کے اتنا۔ اس میں 1 ٹیبل اسپون نیمبو کا رس ایڈ کرنا ہے، اور تھوڑا سا پانی ملا کے ہم چکن کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ تو کچھ 1/4 کپ سے بھی تھوڑا سا زیادہ ہم نے اس میں پانی ایڈ کیا تھا، آپ اپنے حساب سے ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن جو چکن ہے اس میں مسالہ اچھی طرح سے لگ جانا چاہیے۔ اچھا 10 منٹ بعد ہے نا آپ چکن کو اچھی طرح سے واپس سے مکس کریں، اور اس کے بعد آپ ایک ایک کر کے فرائی کریں۔ تو تیل کو میڈیم آنچ پہ گرم کرنا ہے، اور اسے اس طرح سے مسالے میں لپیٹ لپیٹ کر آپ کو ایڈ کرتے جانا ہے اس میں۔ تو بس اس طرح سے آپ سارے چکن کو فرائی کر لینا، ہمیں اسے 2 بار فرائی کرنا ہے۔ تو پہلے ہم اسے 4 منٹ تک فرائی کریں گے میڈیم آنچ پر، اور فوراً ہی چمچ نہیں چلانا ہے، تھوڑی دیر فرائی ہونے دیں اور اس کے بعد ہلکے سے چمچ چلائیں۔ جب دونوں طرف سے فرائی ہو جائے 4 منٹ تک اسے فرائی کرنا ہے، اس کے بعد ہم اسے نکال دیں گے۔ تو اسے فرائی کرتے ہوئے کچھ 4 منٹ ہو گئے ہیں، اب ہم اسے نکال دیں گے۔ اچھا ہم اسے نکال کر ہے نا 10 منٹ کے لیے اسی طرح سے سائڈ میں رہنے دیں گے، اور 10 منٹ بعد ہم اسے فرائی کریں گے۔ اب جو ہے 10 منٹ ہو چکے ہیں، ہم اسے واپس سے فرائی کریں گے۔ تو اسے ہمیں تیز آنچ پہ فرائی کرتے ہوئے کچھ 3 منٹ ہو چکے ہیں، اور یہ کافی کرسپی ہو چکے ہیں، اسے ہم نکال دیں گے۔ اچھا چکن کو فرائی کرتے وقت اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ آپ کو ایک ساتھ سارا چکن ایڈ نہیں کرنا ہے۔ اگر آپ نے چھوٹی کڑھائی میں فرائی کیا ہے تو 3 حصوں میں بانٹ دیں چکن کو، اور اگر آپ نے تھوڑی سی بڑی کڑھائی لی ہے تو آدھا آدھا حصوں میں بانٹ دیں، یعنی کہ آدھا کلو چکن کو ایک بار میں فرائی کریں۔ اسی طرح سے آپ کو دونوں بار فرائی کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیں کتنے کرسپی ہوئے ہیں، یہ اس کی آواز سنیں۔ جب ہم سیکنڈ ٹائم اسے فرائی کرتے ہیں نا تو یہ بہت ہی اچھے کرسپی ہو جاتے ہیں۔ 4 ٹیبل اسپون لہسن کے جوے لے لیں، چھوٹے والے جو لہسن آتے ہیں اسی کا استعمال کرنا ہے، اور چائنیز لہسن کا استعمال بالکل نہ کریں جس کا سائز بڑا ہوتا ہے۔ تو اسے ہم نے کرش کر لیا ہے موٹا موٹا سا۔ اچھا اب ہے نا ہم چکن 65 کو تڑکا لگائیں گے، تو اس میں ہم 1/4 کپ کے اتنا کوکنگ آئل ایڈ کر دیں گے۔ جو کوکنگ آئل ہے آپ کوئی بھی لے سکتے ہیں، صرف مسٹرڈ آئل کا استعمال نہ کریں۔ اس میں کری پتہ ایڈ کر دیں گے 5 سٹک، اور اسی کے ساتھ اس میں 10 سے 15 ہری مرچوں کو اس طرح سے آدھے آدھے ٹکڑوں میں کاٹ لیں اور ایڈ کر دیں۔ اسے اچھی طرح سے مکس کر لیں، اور اب ہم اس میں کرش کیا ہوا لہسن ایڈ کر دیں گے۔ لہسن کو ہمیں ہلکا براؤن ہونے تک فرائی کرنا ہے۔ اسی بیچ ہم اس میں 1/2 ٹیبل اسپون ثابت زیرہ ایڈ کریں گے، اسے بھی بھون لیں گے ساتھ میں۔ اب جو ہے لہسن براؤن ہونے لگا ہے، اس میں ہم چکن 65 کو ایڈ کر دیں گے، اسے بھی ہم اچھے سے مکس کر لیں گے۔
अब इसमें 1/4 teaspoon आपको ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करना है क्रश किया हुआ, और इसी के साथ इसमें 1/4 teaspoon चाट मसाला पाउडर ऐड कर देना है और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और इसी के साथ ही इसमें 1/4 cup आपको बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देना है और इसे इसी तरह से गर्मा गर्म सर्व कर देना है। तो यकीनन आपको ये चिकन स्टार्टर पसंद आएगा। ऐसे ही और भी बेहतरीन रेसिपीज़ हम आपके साथ आगे भी शेयर करते जाएंगे। तो जो नए देख रहे हैं ना, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ये फ्री है। दुआओं में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।